شروع کرتے ہیں اللہ کے پاک نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ السلام علیکم پیارے بچوں، میں ہوں آپ کی ٹیچر شاہ ولی اللہ پری اسکول سے۔ کیسے ہیں آپ سب؟ امید ہے کہ سب خیریت سے ہوں گے۔ پیارے بچوں، آج ہم لیول 3 کی اردو کی کلاس میں موجود ہیں۔ پیارے بچوں، آپ کو یاد ہے پچھلی کلاس میں ہم نے خوش خط لکھنا اور پڑھنا سیکھی تھی۔ آج ہم دو حرفی الفاظ پڑھیں گے اور لکھیں گے۔ یہ دیکھیے، یہاں پر ہمارے پاس حروف موجود ہیں، جیم، رڑے، پے، سین، بے، قاف، میم، نون۔ ان حروف کو ہمیں الف مد آ کے ساتھ ملانا ہے اور پڑھنا ہے۔ پڑھیے، الف مد آ جیم آج، الف مد آ جیم آج۔ شاباش، آپ بھی پڑھیے، الف مد آ جیم آج، الف مد آ رے آڑ۔ شاباش، پڑھیے، الف مد آ رے آڑ۔ شاباش، الف مد آ پے آ، الف مد آ پے آ۔ شاباش، پڑھیے، الف مد آ پے آ، الف مد آ سین آس، الف مد آ سین آس۔ شاباش، پڑھیے، الف مد آ بے آ، الف مد آ بے آ۔ شاباش، پڑھیے، الف مد آ بے آ، الف مد آ گاف آگ، الف مد آ گاف آگ۔ شاباش، پڑھیے، الف مد آ گاف آگ، الف مد آ میم آم، الف مد آ میم آم۔ شاباش، الف مد آ میم آم۔ شاباش، پڑھیے، الف مد آ نون آن، الف مد آ نون آن۔ شاباش، دوبارہ پڑھیے۔